Assalamu alaikum. Thanks for clicking my channel English with RM Yusuf. In our today lecture, I am going to discuss the summary of Goodbye Mr. Chips. Goodbye Mr. Chips बहुत अहम नावल है जो कि 18 चैप्टर्स पर मुश्तमिल है. आज मैं इसकी समरी डिस्कस करूंगा. समरी मैंने इस तरह से तैयार की है कि इंशाअल्लाह अगर आप गौर से इस लेक्चर को सुनेंगे तो आपको जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर में आते हैं इस समरी के थ्रू उन क्वेश्चन को भी मैंने डिस्कस किया है. लेट्स स्टार्ट. समथिंग अबाउट द ऑथर. दिस नॉवल वाज रिटन बाय जेम्स हिल्टन. ये नॉवल जेम्स हिल्टन ने लिखा. ही वाज बोर्न इन 1900 एंड डाइड इन 1954. वो 1900 में पैदा हुए, 1954 में वफात हुई. दिस नॉवल पब्लिश इन 1934. ये नावल 1934 में पब्लिश हुआ. ब्लैक एंड व्हाइट मूवी मेड ऑन दिस नॉवल इन 1939 एंड कलर्ड इन 1969. ब्लैक एंड व्हाइट मूवी 1939 में मिस्टर चिप्स पे बनी और कलर मूवी 1969 में बनी. He wrote Goodbye Mr. Chips in 4 days in the age of 17 years. आप बड़े हैरान होंगे, जेम्स हिल्टन ने ये नॉवल सिर्फ 4 दिनों में 17 साल की उम्र में लिखा. इट्स अबाउट द लाइफ ऑफ स्कूल टीचर मिस्टर चिप्स निकनेम चिपिंग. ये एक स्कूल टीचर की सवारी उम्री है जिसका नाम मिस्टर चिप्स है. मिस्टर चिप्स वाज बोर्न इन 1848. मिस्टर चिप्स 1848 में पैदा हुए. ही ग्रेजुएटेड फ्रॉम कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी. उन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से जो ग्रेजुएशन की. He taught in Melbury School 1 year from 1869-1870. एक साल उन्होंने मेलबरी स्कूल में 1869 से 1870 तक पढ़ाया. He joined Brookfield School in 1870 in the age of 22 years. उसने 1870 में 22 साल की उम्र में ब्रुकफील्ड स्कूल को ज्वाइन किया. ब्रुकफील्ड स्कूल 18वीं सदी का एक मशहूर स्कूल था जिसे एलिजाबेथ क्वीन के दौर में जो है कायम किया गया और जॉर्ज वन के दौर में इसकी बिल्डिंग को दोबारा बनाया गया और इसको बढ़ाया गया. ब्रुकफील्ड स्कूल में 5 हेडमास्टर्स आए. पहला हेडमास्टर जिनका नाम वेदरबाई था. जब मिस्टर चिप्स ने 1870 में ब्रुकफील्ड स्कूल ज्वाइन किया था इस वक्त समर वेकेशन थी. वेदरबाई ने मिस्टर चिप्स का इंटरव्यू लिया और जब दोबारा मिस्टर चिप्स छुट्टियों के बाद ब्रुकफील्ड स्कूल में आया तो वेदरबाई की डेथ हो गई थी. 1870 में वेदरबाई की डेथ होने के बाद जिन्होंने ब्रुकफील्ड स्कूल 1840 में ज्वाइन किया था और 1870 में इनकी डेथ हुई. डेथ के बाद मिस्टर मेल्डरम ब्रुकफील्ड स्कूल के हेडमास्टर बने जो कि 1970 से 1900 तक ब्रुकफील्ड के हेडमास्टर रहे. इनकी वफात के बाद कुछ अर्सा के लिए मिस्टर चिप्स एज ए एक्टिंग हेड के तौर पे भी उन्होंने काम किया. 1900 में थर्ड हेडमास्टर है जिनका नाम रॉस्टन था. ये 37 इयर्स ओल्ड नौजवान हेडमास्टर थे. साइंस के टीचर थे और बहुत ज़्यादा इन्होंने ब्रुकफील्ड स्कूल की तरक्की में अपना रोल प्ले किया. इनके दौर में बहुत ज़्यादा ब्रुकफील्ड स्कूल ने तरक्की की और स्टूडेंट्स ने एडमिशन लेने के लिए वेटिंग लिस्ट भी लगी. लेकिन इन्होंने ब्रुकफील्ड की रवायात को पसे पुश डाला और उन रवायात को नजरअंदाज किया. फोर्थ हेडमास्टर ब्रुकफील्ड स्कूल के जो बने रास्टर ने 1911 में बेटर फ्यूचर के लिए ब्रुकफील्ड स्कूल को छोड़ दिया और इसके बाद चैट्रिस ब्रुकफील्ड स्कूल के हेडमास्टर बने. चैट्रिस ने ब्रुकफील्ड स्कूल को 1911 में ज्वाइन किया और 1918 में इनकी डेथ हो गई. और हेडमास्टर नंबर 5 थे कार्टराइट जो कि मिस्टर चिप्स की डेथ तक ब्रुकफील्ड स्कूल के हेडमास्टर रहे. He taught in Brookfield School for 44 years. मिस्टर चिप्स ने 44 साल तक ब्रुकफील्ड स्कूल में पढ़ाया. He was the teacher of Latin, Greek and history. वो लातीनी, यूनानी और तारीख के उस्ताद थे. He married Catherine in the age of 48 years in 1896. उसने 1896 में 48 साल की उम्र में कैथरीन से शादी की. कैथरीन was 25 years old at the time of her marriage. कैथरीन अपनी शादी के वक्त उसकी उम्र 25 साल थी. She had blue flashing eyes, freckled cheeks and straw-colored hair. She had the revolutionary ideas. कैथरीन इनकलाबी
خیالات رکھنے والی عورت تھی. She admired Henry Gibson, William Morris and George Bernard Shaw. While Chips was a conservative person, he disliked them and modern women. Catherine changed Mr. Chips as a modern man. Catherine نے چپس کو جدید آدمی کے طور پر چینج کر دیا. After 2 years of her marriage, Catherine died during childbirth on 1st April in 1898. 1898 میں 1 اپریل کو کیتھرین جو ہے وہ شادی کے 2 سال بعد بچے کی پیدائش کے دوران اس کی ڈیتھ ہو گئی. In 1908, Rawson said to retire Mr. Chips when he was 60 years old. جب مسٹر چپس 60 سال کے ہوئے 1908 میں رالسن نے انہیں زبردستی بروک فیلڈ سے ریٹائرڈ ہونے کے بارے میں کہا. مسٹر جان روورز involved in this matter and stopped his retirement. مسٹر جان روورز جو کہ چیئرمین تھے بروک فیلڈ اسکول کے, انہوں نے اس معاملے میں جو مداخلت کی اور مسٹر چپس کی ریٹائرمنٹ کو روکا. Mr. Chips retired finally from Brookfield School in 1913 in the age of 65 years old. آخرکار 65 سال کی عمر میں 1913 میں مسٹر چپس بروکفیلڈ اسکول سے ریٹائرڈ ہو گئے. School presented to him a clock, a check and a writing desk. اسکول والوں نے انہیں تحفے کے طور پہ ایک کلاک دیا, ایک چیک دیا اور ایک رائٹنگ ڈیسک دیا. After retirement, Mr. Chips stayed at Mrs. Wickert House as a paying guest for 20 years. ریٹائرمنٹ کے بعد مسٹر چپس 20 سال تک بروکفیلڈ اسکول میں ریٹائر ہونے کے بعد 20 سال تک مسٹر چپس مسز وکٹ کے ہاں ایز اے پیئنگ گیسٹ کرایہ دار کے طور پہ رہے. مسز وکٹ واز ان چارج آف لینن روم ان بروکفیلڈ. مسز وکٹ بروکفیلڈ میں کپڑے اور غلاف والے کمرے کی انچارج تھی. She was good natured woman. وہ ایک بہت اچھی فطر رکھنے والی عورت تھی. During stay there, he served students and teachers with the walnut cake and tea. مسز وکٹ کے گھر میں ٹھہرنے کے دوران مسٹر چپس کے پاس ٹیچرز اور طلباء ملنے آتے تھے جن کی خدمت مسٹر چپس والنٹ کیک اور چائے کے ساتھ کرتا تھا. His doctor name was Dr. Merivale, who visited him every fortnight. مسٹر چپس کو ایک ڈاکٹر بھی چیک کرنے آتا تھا جن کا نام مسٹر میریویل تھا. وہ 15 دن کے بعد after 2 weeks مسٹر چپس کو چیک کرنے آتا تھا. He rejoined Brookfield in 1917 to 1918 and resigned forever in 1918. اس نے جو ہے دوبارہ بروکفیلڈ اسکول کو 1917 میں جوائن کیا. 1 سال کام کرنے کے بعد پھر ہمیشہ کے لیے 1918 میں مسٹر چپس نے بروکفیلڈ اسکول کو خیر آباد کہہ دیا. He wrote his will in 1930. 1930 میں مسٹر چپس نے اپنی وصیت لکھی. He gave all his property to Christian Mission, Mrs. Wickert and Brookfield School. اس نے اپنی تمام پراپرٹی جو جائیداد تھی وہ 3 حصوں میں تقسیم کی. پہلا حصہ کرسچن مشن کو دیا, دوسرا مسز وکٹ کو اور تیسرا حصہ طلباء کے لیے فنڈ قائم کرنے کے لیے بروکفیلڈ اسکول کو دیا. لنفورڈ was the last visitor who met Mr. Chips before his death. لنفورڈ آخری ملاقاتی تھا جو کہ اس کی موت سے پہلے مسٹر چپس سے ملا اور اس نے جاتے ہوئے مسٹر چپس سے گڈ بائی مسٹر چپس کہا. یہ وہی جملہ تھا جو کیتھرین برجس نے شادی سے 1 رات پہلے مسٹر چپس کو کہا اور یہ جملہ سن کے مسٹر چپس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ تھی گڈ بائی مسٹر چپس کی سمری. اب اس ناول کا تھیم کیا ہے, فروٹ آف تھاٹ ہمارے لیے کیا ہے, یہ بات قابل غور ہے کہ جب سے پاکستان کا ایجوکیشن سسٹم بنا ہے اس وقت سے لے کے آج تک انگلش کے سلیبس میں گڈ بائی مسٹر چپس کو شامل کیا گیا ہے. اس ناول کا ہماری پریکٹیکل لائف سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے تھا اور ہونا یہ چاہیے ہے کہ ہمارے اس سلیبس میں, انگلش کے سلیبس میں گڈ بائی مسٹر چپس کی جگہ ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے جو اہم واقعات ہیں, ان کی مکی زندگی ہے, مدنی زندگی ہے, یہ صحابہ کی زندگی ہے, اس کو شامل کیا جائے. ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس بات سے خالی ہے. اتنے عرصہ گزرنے کے بعد وجود ہمارے باپ دادا نے بھی گڈ بائی مسٹر چپس کو پڑھا اور ہم بھی گڈ بائی مسٹر چپس کو پڑھ رہے ہیں. ہمارے ایجوکیشن سسٹم کا سلیبس بنانے والے جو حضرات ہیں, ہمیں ان کے لیے دعا کرنے چاہیے
کہ اللہ تعالیٰ ان کے اذہان میں ڈالے کہ گڈ بائی مسٹر چپس ہمارے لیے ضروری نہیں ہے، ہمارے لیے ضروری ہے ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ۔ ان کی حیات طیبہ کو سلیبس میں شامل کرنا چاہیے، صحابہ کی جو زندگیاں ہیں ان کو اس میں شامل کرنا چاہیے تاکہ طلباء طالبات کچھ سیکھیں۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر جس میں گڈ بائی مسٹر چپس کی سمری کو میں نے ڈسکس کیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس گڈ بائی مسٹر چپس جو ناول ہے اس کے تمام چیپٹرز کا اوور ویو ڈسکس کریں گے اور اس کے بعد 1 بائی 1 چیپٹرز کی ٹرانسلیشن کو دیکھیں گے۔ تب تک اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔